Assalamu alaikum, dear students. This is class 5th, subject is English, and today our topic is Pangong So. It is chapter number 8 in your English book. Pangong So. Environment greatly influences our quality of life. एनवायरनमेंट जो है, माहौल जो है, ये ग्रेटली इन्फ्लुएंस करता है हमारी लाइफ की क्वालिटी को. ए क्लीन एनवायरनमेंट रिफ्रेश आवर सराउंडिंग्स. एक साफ़ माहौल, एक साफ़ एनवायरनमेंट हमारे सराउंडिंग्स को तरोताज़ा रखता है. ट्रीज, प्लांट्स, लेक्स एंड अदर वाटर बॉडीज़ प्यूरिफाई आवर एनवायरनमेंट. जो ट्रीज़ होते हैं, पेड़ पौधे और झील और बाकी वाटर बॉडीज़ जो होती हैं, ये हमारे एनवायरनमेंट को साफ़ रखने में काफ़ी मदद करती हैं. लेक्स रिप्लेनिश ग्राउंड वाटर एंड आर एन इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ रिक्रिएशन एंड टूरिज़म. लेक्स जो हैं ये ग्राउंड वाटर को भर देती हैं और ये एक अहम सोर्स है सैरो सयाहत की. They also serve as an important habitat for birds and fish. Lakes एक important habitat provide करते हैं, घर provide करते हैं birds और fish के लिए. Ask the children to learn the names of at least 8 lakes of J&K in their mother tongue. आप बच्चे जो J&K में रहते हैं, आप कम से कम 8 लेक्स के नाम अपनी मदर टंग में याद कीजिए. नाउ लेट अस स्टार्ट द लेसन. हूर हैज़ रिसेंटली अराइव्ड विथ हर फादर फ्रॉम ए वैकेशन इन लद्दाख. हूर हाल ही में अभी ही एक वैकेशन से वापस आई है घर, जो उसने लद्दाख में गुजारी. जो वैकेशन उसने लद्दाख में गुजारी. हर फ्रेंड्स नदीम एंड फातिमा हैव कम टू सी हर एट होम. उसके जो दोस्त नदीम और फातिमा उसके घर आ गए हैं उसे देखने के लिए, उसे मिलने के लिए. द चिल्ड्रन आर टॉकिंग इन द गार्डन वाइल हूर्स फादर इज़ बिजी विद द फ्लावर बेड्स. जो ये बच्चे हैं ये आपस में बातें कर रहे हैं, और जबकि जो हूर का फादर है वो बिज़ी है फ्लावर बेड्स के साथ, वो फ्लावर बेड्स की देखभाल करने में बिज़ी है. ही इज़ विद इन हियरिंग डिस्टेंस. वो उनकी बातें सुन रहा है, वो इतनी दूरी पे है कि वो इन बच्चों की बातें सुन रहा है, इनकी बातें उसके सुनने में आती हैं. हूर, डू यू रिमेंबर द मूवी 3 इडियट्स. हूर पूछती है, क्या तुम लोगों को याद है वो मूवी जिसका नाम है 3 इडियट्स. फातिमा, यस. फातिमा कहती है हाँ. नदीम, ऑल इज वेल. नदीम कहता है ऑल इज वेल. हूर, इन द लास्ट सीन देयर इज़ ए लेक, यस और नो. हूर पूछती है, लास्ट सीन में, मूवी के लास्ट सीन में एक लेक दिखाई देता है, हाँ या ना. नदीम, यस. नदीम कहता है हाँ. फातिमा, इट इज़ ब्यूटीफुल बिग एंड लॉन्ग सैंडी शोर्स. फातिमा कहती है ये बहुत खूबसूरत है, वो जो लेक है वो बहुत खूबसूरत है, बड़ा है और लंबा भी है. सैंडी शोर्स रेतीली शोर्स है, रेतीली किनारे. और उस जो साहिल है उस लेक का वो सैंडी है. इट चेंज इट्स कलर फ्रॉम ग्रीन टू ब्लू एंड वाइस वर्सा. ये जो लेक है ये अपना कलर चेंज करता है, ग्रीन से ब्लू और ब्लू से ग्रीन. आई वुड लव टू गो देयर. मुझे अच्छा लगेगा वहाँ जाना. हूर, वी वेंट देयर. हूर कहती है हम वहाँ गए. इट इज़ अ पिंग पोंग लेक इन लद्दाख. ये लद्दाख में पिंग पोंग लेक है, इसका नाम है पिंग पोंग. नदीम लाफ्स. नदीम हंसता है. पिंग पोंग, पिंग पोंग, दैट मीन्स टेबल टेनिस. तुम्हारा मतलब है टेबल टेनिस. हूर टू हर फादर. हूर अपने बाप से कहती है, पापा सी व्हाट नदीम इज सेइंग. पापा देखो नदीम क्या कह रहा है. हूर्स फादर अप्रोचिंग. हूर्स फादर उसकी तरफ बढ़ा. आई हर्ड हिम, ही इज़ राइट. मैंने उसको सुना, वो सही कह रहा है. फातिमा,
انکل واٹ از دا تھری ایڈیٹس لیک کالڈ دین؟ فاطمہ کہتی ہے انکل پھر اس لیک تھری ایڈٹ والا لیک جو ہے اسے پھر کیا کہتے ہیں؟ ہورز فادر اٹ از کالڈ دا پینگونگ لیک. ہورز فادر کہتا ہے، ہور کا فادر کہتا ہے اسے پینگونگ لیک کہتے ہیں. فاطمہ پینگونگ واٹ نیم از دیٹ؟ فاطمہ کہتی ہے پینگونگ یہ کیسا نام ہے؟ ہورز فادر اٹ مینز اے ویری لانگ کرو. اس کا مطلب ہے ایک بہت لمبا کرو. ہور nobody in the whole school has seen the lake. ہور کہتی ہے پورے اسکول میں کسی نے بھی اس لیک کو نہیں دیکھا ہے. ندیم it must be like the ڈل لیک. ندیم کہتا ہے یہ ڈل لیک کی طرح ہی ہوگا. ہور it's different. ہور کہتی ہے یہ ڈفرینٹ ہے ڈل لیک سے. it is clear, it is clean, green, blue and many other colors. یہ صاف ہے، کلین ہے، گرین ہے، بلو ہے اور بہت سارے رنگ ہیں اس لیک کے. ہورز فادر ہور از ویری ایکسائٹیڈ آفٹر ہیونگ سین دا پینگونگ لیک. ہورز فادر کہتا ہے ہور بہت زیادہ خوش ہے پینگونگ لیک دیکھنے کے بعد. آئی ول ٹیل یو اباؤٹ اٹ. میں آپ لوگوں کو اس لیک کے بارے میں بتاتا ہوں. اٹ از سچویٹڈ 160 کلومیٹرز اوے فرام لیہ اینڈ دا جرنی از ویری ایکسائٹنگ. یہ لیہ سے، یہ جو لیک ہے یہ لیہ سے 160 کلومیٹرز کی دوری پر ہے اور جو جرنی ہے یہ بہت ہی ایکسائٹنگ ہے. فاطمہ دیر مسٹ بی مونسٹریز. فاطمہ کہتی ہے وہاں پہ پھر مونسٹریز بھی ہوں گی، خانقاہیں بھی ہوں گی. آئی ہیو ریڈ دیئر آر مینی مونسٹریز ان لداخ. میں نے سنا ہے لداخ میں بہت مونسٹریز ہیں. ہورز فادر یس فاطمہ. ہورز فادر کہتا ہے یس فاطمہ، ہاں فاطمہ. آئی ول ٹیل یو اباؤٹ دا لیک فرسٹ. اوکے پہلے میں تم لوگوں کو لیک کے بارے میں بتاتا ہوں، ٹھیک ہے. ہور دیٹس گریٹ. ہور کہتی ہے ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. ندیم از اٹ ایز بگ ایز دا ڈل. ندیم پوچھتا ہے کیا یہ اتنا ہی بڑا ہے جتنا ڈل لیک ہے؟ ہورز فادر کہتا ہے نو اٹ از مچ بگر. نہیں یہ بہت بڑا ہے اس سے. اوور 130 کلومیٹرز لانگ اینڈ 6 to 7 کلومیٹرز وائڈ. یہ 130 کلومیٹر سے زیادہ لانگ ہے اور 6 to 7 کلومیٹر وائڈ ہے. اس کی وڈت 6 to 7 کلومیٹرز ہے. دیٹ میکس اٹ اباؤٹ 700 اسکوائر کلومیٹرز. یہ جو ڈل ہے اس کا ایریا بنتا ہے پھر 700 اسکوائر کلومیٹرز. فاطمہ ڈل لیک از اونلی 11 اسکوائر کلومیٹرز. فاطمہ کہتی ہے ڈل لیک جو ہے یہ صرف 11 اسکوائر کلومیٹرز ہے ایریا میں. ہورز فادر کہتا ہے اینڈ پینگونگ ہے سیلین واٹر. اور جو پینگونگ لیک کا واٹر ہے وہ نمکین ہے. ندیم آرنٹ دیئر اینی فش دین. ندیم پوچھتا ہے پھر وہاں پہ مچھلیاں نہیں ہیں کیا؟ ہورز فادر کہتا ہے اونلی سم کرسٹیشنز. کچھ کرسٹیشنز ہیں. دیر آر مینی ڈکس اینڈ گلز. وہاں پہ بہت ڈکس اور گلز بھی ہیں. ڈیورنگ سمر مینی مائگریٹری برڈس لائک دا بار ہیڈڈ گوز, دا برہمنی ڈکس اینڈ دا بلیک ہیڈڈ سائبیرین کرین آر سین. سمر کے دوران بہت سارے مائگریٹری برڈس دکھائی دیتے ہیں جن میں بار ہیڈڈ گوس ہے، برہمنی ڈکس ہیں اور بلیک ہیڈڈ سائبیرین کرین ہے. وائلڈ لائف انکلوڈنگ دا کیانگ اینڈ مارموٹ آر آلسو فاؤنڈ اراؤنڈ دا لیک. وائلڈ لائف کچھ سپیشیز بھی اس لیک کے ارد گرد دکھائی دیتی ہیں جن میں ہے کیانگ اینڈ مارموٹ. ہور کہتی ہے پاپا یو ٹولڈ می دیٹ پینگونگ فریزز ڈیورنگ ونٹر ڈیڈنٹ یو. پاپا آپ نے مجھے کہا کہ پینگونگ جو ہے یہ پوری طرح سے فریز ہوتا ہے ونٹر میں، یہ جم جاتا ہے ونٹر میں، کیا آپ نے نہیں کہا؟ ہور کا فادر کہتا ہے یس ہاں میں نے کہا. فاطمہ بٹ اٹ از سیلین واٹر. فاطمہ کہتی ہے لیکن یہ نمکین واٹر ہے، اس لیک کا واٹر نمکین ہے. ہور کا فادر کہتا ہے یس ناٹ اونلی از پینگونگ دا ورلڈز ہائیسٹ
brackish lake but it also freezes completely in winter. ہور کا فادر کہتا ہے ہاں یہ نمکین ہے. پینگونگ لیک صرف ورلڈ کا سب سے اونچا سیلین لیک نہیں ہے، نمکین لیک نہیں ہے. یہ اتنا ہی نہیں ہے اس کے بارے میں، لیکن یہ فریز بھی ہوتا ہے، پوری طرح سے یہ فریز بھی ہوتا ہے ونٹر میں. دا ٹیمپریچر ڈراپس ڈاؤن ٹو -30 ڈگری سینٹی گریڈ. جو ٹیمپریچر ہے اس لیک کا یہ ڈراپ ہوتا ہے -30 ڈگری سینٹی گریڈ تک، مطلب ٹیمپریچر بہت زیادہ کم ہو جاتا ہے. تھینک یو.